بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے اللہ کی حفظ و امان میں ہوں گے. ویلکم بیک ٹو فوڈ آئیکن. آج ہم بنائیں گے بہت ہی زبردست سا میٹھا جو بریڈ کرم سے تیار کیا جاتا ہے، اور ایک مزیدار بہترین سے سیکرٹس کے ساتھ، جسے کھا کر آپ کو یقین نہیں آئے گا. بہت ہی آسانی سے اور کم انگریڈینٹس میں بننے والا میٹھا. تو چلتے ہیں جلدی سے ریسیپی کی طرف. تو بس جائیں جلدی سے بنائیں، خوب مزے کریں، مزے کروائیں اور اپنے پیاروں کے دل جیت لیں، کیونکہ فوڈ آئیکن چاہتا ہے کہ آپ دلوں پر راج کریں.